अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं। इमरान खान की रिहाई के हवाले से एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। ये अहम डेवलपमेंट क्या है ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। और इसके साथ साथ जनाब एक प्राइवेट चैनल के बड़े सीनियर ओहदेदार को जो है वो एयरपोर्ट पर क्यों रोका गया, इस हवाले से भी बात करते हैं। और इसके साथ साथ जनाब एक प्राइवेट चैनल जो है वो कौमी एयरलाइन को जो है वो ख़रीदने जा रहा है, इसमें कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, इस हवाले से भी तफसील से बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आगाज़ करते हैं जनाब हुकूमत पाकिस्तान ने जो है वो पेट्रोल की कीमतों में जो है वो इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में जो है वो ₹1.35 का इजाफा किया गया है, जिसके बाद पेट्रोल की जो नई कीमत है वो ₹248.38 फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। हाई स्पीड डीज़ल में भी ₹3.85 फ़ी लीटर इजाफा किया गया है, जिसके बाद हाई स्पीड डीज़ल की नई कीमत जो है वो ₹255.14 फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। इससे पहले तक ये खबरें आ रही थी कि जनाब ये जो है पेट्रोल की कीमतों में जो है वो कमी वाक़या होगी, लेकिन अल्टीमेटली जो है वो पेट्रोल की प्राइसेस इंक्रीज़ हो गई हैं, क्योंकि आलमी मंडी के अंदर जो है वो पेट्रोल की प्राइसेस जो हैं वो डिक्रीज़ हो रही हैं। तो कहा जा रहा है कि उनको इम्प्लीमेंट करते करते आने वाले दिनों में जो नेक्स्ट 15 को जो है वो पेट्रोल प्राइसेस आएंगी, उनके अंदर ये कहा जा रहा है कि जो पेट्रोल की प्राइसेस हैं वो शायद डिक्रीज़ हो। देखते हैं इसके अंदर मज़ीद क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। इसके बाद जनाब अब उस खबर के ऊपर आ जाते हैं जो एक प्राइवेट चैनल जो है वो कौमी एयरलाइन को ख़रीदने जा रहा है। बेसिकली ये PIA का मामला है और ये मामला कोई आज से नहीं चल रहा, ये बड़े अरसे से चल रहा है। हुकूमत ये सोच रही है कि जनाब इसको जो है वो प्राइवेटाइज़ कर देना चाहिए, क्योंकि हुकूमत कह रही है कि जनाब हम इसकी वजह से बड़ा लॉस में जा रहे हैं। और इसके हवाले से जो है वो बिड रखी गई थी और बिड का सिलसिला शुरू हुआ। अल्टीमेटली पहले तो बिड में बहुत सारी कंपनीज़ जो हैं वो शामिल होती थी, लेकिन इस बार जो है वो कोई कंपनी भी जो है वो शामिल नहीं हुई। लेकिन एक कंपनी जो है वो ब्लू वर्ल्ड सिटी, उन्होंने जो है वो 10 अरब की बिड दी और हॉल में जो है वो कह के लगने लग गया कि 10 अरब की बिड सिर्फ, क्योंकि इसकी जो बेस प्राइस है वो है 85 अरब की। और हुकूमत का ये कहना है कि जनाब इसके ऊपर सिर्फ कर्ज़े ही अगर बात की जाए तो वो 200 अरब रुपए के हैं। तो 10 अरब रुपए और 200 अरब और 85 अरब रुपए कहाँ पर हैं? ये जो प्राइस दी गई है ये तो बहुत ज़्यादा कम है। और ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से मैं आपको एक बात और बताता चलूँ कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के ओनर भी वही हैं और सुनो डिजिटल के ओनर दोनों एक ही हैं। तो ये जनाब जो है इसको ख़रीदने जा रहे हैं। तो उसके ऊपर जनाब उनको दोबारा कहा गया कि आप जो हैं वो आधे घंटे के लिए दोबारा रीथिंक कर लें, इसके बाद हम दोबारा बिड कर लेते हैं। तो वो आधे घंटे बाद आए, उन्होंने कहा कि जनाब मेरा फ़ैसला अब भी यही है और आप जो है अगर देना चाहते हैं तो दे दें, नहीं तो आप इसे खुद चला लें। अब PIA के हवाले से बहुत सी खबरें आती हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब इसके अंदर जो है वो भर्तियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा हुई हुई हैं, ओवरलोडिंग हुई हुई है। लेकिन दूसरी जानिब PIA वाले कहते हैं कि जनाब जो भर्तियाँ हमने की हुई हैं वो बिल्कुल डिज़र्विंग लोगों के लिए की हुई हैं, जो डिज़र्व करते हैं, जो ओहदे उनको वो ओहदे जो हैं हमने दिए हैं। तो अब देखते हैं इसके अंदर। अब ये अल्टीमेटली कैबिनेट के अंदर ये जो है वो बिड जो 10 अरब की दी गई है ये कैबिनेट के अंदर जाएगी और वहाँ पर डिस्कस होगी और हुकूमत डिसाइड करेगी कि उन्होंने इसको देना है या नहीं देना। अब देखते हैं इसके अंदर क्या मज़ीद डेवलपमेंट होती है। इसके बाद जनाब स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र जो है वो लाहौर में तालीमी इदारों को 3 रोज़ जुम्मा हफ्ता एतवार छुट्टी देने और औकात कार में तब्दीली पर गौर किया जा रहा है। तर्जुमान इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के मुताबिक फ़ैसला नवंबर के पहले हफ्ते में होने वाले स्मोक इजलास में जायज़ा लेने के बाद होगा। IQ एयरलाइन के मुताबिक लाहौर में औसत एयर क्वालिटी की शरह 208 रिकॉर्ड की गई है। अच्छा, इस वक्त जिस वक्त हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं इस वक्त जो है वो 265 हो गई है। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये बढ़ती ही जा रही है। इसके बाद जनाब अब इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, ये बेसिकली बानी PTI ने तोशाखाना 2 केस में ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब कल दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत करेंगे। और आपको मैं यहाँ पर ये भी बताता चलूँ कि जो रजिस्ट्रार ऑफिस जो है उसने बानी PTI की दरख्वास्त पर जो है वो एतराज़ात उठा दिए हैं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब कल बानी PTI की ज़मानत की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात के साथ समाअत करेंगे। तो कल ही जो है वो ये सारी समाअत होगी, एतराज़ात की भी और जो बानी PTI ने दरख्वास्त दायर की है। इससे कबल मैं आपको ये बताता चलूँ कि इससे पहले जो बुशरा बीबी को रिहाई दी गई थी वो भी जस्टिस मियां गुल हसन साहब ने दी थी और अब जो है वो खान साहब की दरख्वास्त भी इधर आ गई है। अब देखते हैं इसके अंदर क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। इसके बाद जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल में कैदियों की मुलाकात में सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी को आइन से मुतसादिम करार दे दिया है। आपको याद होगा कि कल उमर अयूब साहब जो हैं वो इमरान खान से मिलने के लिए गए थे, तो उनको जो है वो मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली गई। उन्होंने कहा कि जनाब मुझे ये कहा गया कि पहले तो मुझे वीडियो पैगाम आप हमें दें कि आप अंदर जाकर जो है वो कोई भी सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे और उसके बाद आप अंदर जा सकते हैं। फिर उसके बाद शेर अफजल मरवत ने ये दरख्वास्त दायर की और उसके बाद जो है वो जस्टिस सरदार एजाज़ इसहाक़ खान ने ये फ़ैसला दिया। उन्होंने कहा कि जनाब कैदियों की सियासी गुफ्तगू पर ब्लैंक पाबंदी आइन की इज़हार राय की आज़ादी की शिकों से मुतसादिम है। तो उन्होंने जनाब जो है वो फ़ैसला ये कहा है कि जनाब
جو بھی ملنے کے لیے جائے گا وہ سیاسی گفتگو کر سکتا ہے. انہوں نے جو وہ شک تھی کہ آپ سیاسی گفتگو نہیں کرتے اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا ہے. اس کے بعد جناب اب آگے آ جاتے ہیں. اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کے بعد بشریٰ بی بی راولپنڈی سے رات گئے لاہور زمان پارک والی رہائش گاہ پہنچی تو ان کے پیچھے پنجاب پولیس کی بھاری نفری بھی وہاں پر جمع تھی. پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق پولیس رات گئے قیدیوں کی وینز اور واٹر کینن کے ہمراہ زمان پارک پہنچی اور عمران خان اور بشریٰ بی بی کی رہائش گاہ کے اطراف پر بیریئر لگا کر باہر آنے جانے والے لوگوں پر جو ہیں وہ نظریں جما لی. ذرائع کا کہنا ہے کہ بشریٰ بی بی اپنی دختر مہر النساء کے ہمراہ لاہور آئی ہیں جہاں وہ ممکنہ طور پر مختصر قیام کریں گی. پارٹی ذرائع نے بتایا کہ بشریٰ بی بی کے دانتوں میں تکلیف ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ جمعے کو چیک اپ کے لیے ڈاکٹر کے پاس جائے جس کے بعد وہ پاک پتن جانے کا بھی ارادہ رکھتی ہیں. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس حوالے سے اب تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا کہ وہ لاہور میں مزید قیام کریں گی یا پھر پشاور چلی جائیں گی تاکہ کارکنان اور رہنما بشریٰ بی بی سے ملاقات نہ کر سکیں، کیونکہ جمعرات کو کچھ رہنما بشریٰ بی بی سے ملاقات کرنا چاہتے تھے مگر ملاقاتوں کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی تک شروع نہیں ہوا. تو وہ پولیس کی نفری کھڑے کرنے کا مقصد بھی ہے یہ سیف سائڈ کہ کوئی بھی جو ہے وہ ملاقات نہ ہو سکے، کارکن وہاں پر اکٹھے نہ ہو سکے. اس کے بعد جناب اب آگے آ جاتے ہیں شیر افضل مروت صاحب کے اوپر. وہ آج کل بڑے انٹرویوز کے اوپر انٹرویوز دے رہے ہیں اور مہر بخاری کو بیسیکلی انہوں نے یہ انٹرویو دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جناب بانی پی ٹی آئی کی رہائی احتجاج کے بغیر ممکن نہیں، یا تو سر جھکا لیں یا پھر خودداری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. طلبہ کو پاکستان کے لیے باہر نکلنا ہوگا. یہ بیسیکلی اب وہ بنگلہ دیش والا اندیا دے رہے ہیں کہ جیسے بنگلہ دیش میں طلبہ باہر نکلے ویسے ہی پاکستان میں بھی طلبہ کو باہر نکلنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ کوئی شک نہیں بانی کے سامنے بہت زیادہ جھوٹ بولا جاتا ہے، جتنی انرجی میرے دوستوں نے مجھ پر ضائع کی اتنی مخالفین پر کرتے تو فائدہ ہوتا. میں نے ہمیشہ کہا صرف بانی پی ٹی آئی اور بیرسٹر گوہر کو جواب دہ ہوں. شیر افضل مروت نے مزید کہا کہ اگر میرے دوست میرے ساتھ کمفرٹ محسوس نہیں کرتے تو مجھے احتجاج سے باہر رکھیں. میرے کچھ دوست نہیں چاہتے کہ میں احتجاجی کمیٹی میں میرا نام ہو. 9 مئی کے بعد اگر کسی نے احتجاج کیا ہے تو صرف میں نے ہی احتجاج کیا ہے. اب یہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ بیسیکلی پک اینڈ چوز خود ہی کرتے ہیں کہ میں نے کس کو جواب دینا ہے کس کو نہیں دینا. پارٹی کے حساب سے یہ نہیں چلتے، پارٹی میں کس کا کیا ہوتا ہے اس حساب سے یہ نہیں چلتے. یہ پک اینڈ چوز جو ہے وہ خود کرتے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی اگزامپل آپ ایسے لے لیں. کل انہوں نے کہا کہ جناب سلمان اکرم راجہ کو کہ میں آپ کو جواب دے نہیں ہوں، البتہ میں بیرسٹر گوہر اور بانی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ جواب دے ہوں. تو یہ اپنی ہی ایک سیاست کر رہے ہیں. یہ جو ہے وہ پارٹی کے عہدے اور ان سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ خود ہی چوز کرتے ہیں کہ جناب میں نے اس کو جواب دینا ہے اور اس کو نہیں دینا. تو یہ جناب پک اینڈ چوز جو ہے وہ خود ہی کرتے ہیں. تو پتہ نہیں یہ کہاں سے یہ والی سیاست سیکھیں. اس کے بعد جناب اسد عمر صاحب جو ہے وہ کل کاشف عباسی صاحب کے شو میں آئے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ جناب میرا ابھی تک پیپلز پارٹی میں جو ہے وہ جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، البتہ ہاں آصف زرداری صاحب مجھے بلائیں گے تو میں ضرور جاؤں گا. اور انہوں نے پھر اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے بات کی جو احتجاج قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے وہاں پر کیا گیا. انہوں نے کہا کہ جناب اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ عمران خان سے بڑی محبت کرتے ہیں اور وہ قاضی فائز عیسیٰ کو اس سب کا قصوروار سمجھتے ہیں جو سب کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ آج ہو رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس طرح گاڑی پر حملہ کرنا یہ ٹھیک نہیں تھا. البتہ آپ لوگ لنڈن کے قوانین کے تحت جو ہے وہ احتجاج کر سکتے تھے. آپ لوگ سائڈ پر کھڑے ہو کر بھی احتجاج کر سکتے تھے بینرز پکڑ کر، اور آپ لوگ وہاں پر نعرے بازی کر سکتے تھے، احتجاج کر سکتے تھے، لیکن یوں حملہ کرنا وہ غلط تھا. تو ایگزیکٹلی انہوں نے وہی کہا کہ جو میں نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ آپ لوگ اسی طرح سے احتجاج کریں. احتجاج کرنا آپ کا حق ہے. مطلب اس طرح سے احتجاج نہیں کیا جاتا کہ آپ گاڑی کے اوپر حملہ ہی بول دیں اور وہ باہر نکلیں اور گاڑی کے ارد گرد آپ لوگ جمع ہو جائیں. گاڑی کو ہاں گاڑی بیچ سے گزری ہے، آپ لوگ وہاں پر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. یہ ایک سویلین طریقہ ہے احتجاج کا. اس کے بعد جناب اب آگے آ جاتے ہیں. تو وہ جو میں نے آپ کو ایک پرائیویٹ چینل کے سینئر عہدیدار کو جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ روکا گیا ہے اور وہ کیوں روکا گیا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ بیسیکلی حماد یوسف صاحب ہیں، ایئر وائی کو ہیڈ کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ روکا گیا ہے. تو انہوں نے ایک ٹویٹ کی اور انہوں نے جو ہے وہ ایڈریس کیا محسن نقوی صاحب کو. انہوں نے کہا کہ جناب میں جب بھی ٹریول کرنے لگتا ہوں تو امیگریشن والا پروسیس جیسے ہی میں کمپلیٹ کرتا ہوں تو مجھے جو ہے لاؤڈ سپیکر پر میرے نام کی آواز آتی ہے اور مجھے جو ہے وہ سوالات کے لیے بٹھا لیا جاتا ہے اور مجھ سے مختلف قسم کے سوالات کیے جاتے ہیں اور مجھے ہریس کیا جاتا ہے. یہ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا کہ جناب میرا نام ایک کیس میں نامزد تھا اور وہ کوئی غالباً بغاوت کا کیس تھا. انہوں نے کہا کہ جناب میں نے جو ہے وہ سپریم کورٹ سے جو ہے وہ اپنا نام نکلوایا اور اس کے بعد میرا نام ECL کے اندر بھی ڈالا گیا، لیکن میں نے جو ہے وہ وہاں سے بھی جو ہے اپنا نام نکلوا لیا. لیکن پھر بھی جب بھی میں ٹریول کرنے لگتا ہوں تو جناب امیگریشن والا پروسیس جیسے ہی میں کمپلیٹ کرتا ہوں تو لاؤڈ سپیکر میں میرا نام کی آواز آتی ہے اور مجھے بٹھا لیا جاتا ہے اور میرے سے سوالات کرنے شروع کر دیے جاتے ہیں. تو یہ جناب انہوں نے کہا اور انہوں نے کہا کہ محسن نقوی صاحب آپ اس جو ہے وہ معاملے کو خود دیکھیں. تو یہ جناب وہ معاملہ تھا کہ ان کو ایئرپورٹ پہ بار بار روکا جا رہا تھا. تو یہ آج کی ڈیولپمنٹس تھی. آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا. اب تک کے لیے اتنا. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.